बुलेटिन में हमारा साथ देंगे अली आरिफ भी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि आम इंतखाबात कब कराए जाएं, सीट एडजस्टमेंट करनी है या नहीं। लाहौर एक बार फिर कौमी सियासत का मरकज बन गया। साबिक सदर आसिफ जरदारी की वजीर आजम की रिहाइश का आमद, शहबाज शरीफ ने खुद इस्तकबाल किया। मुलाकात में मुल्की सियासी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। निगरानत हुई। दोनों रहनुमाओं में इलेक्शन बर वक्त करवाने पर मुकम्मल इत्तफाक हुआ। साबिक सदर आसिफ जरदारी ने मौजूदा असम्बलियों की मुद्दत अगस्त के दूसरे हफ्ते में खत्म करने की तजवीज़ दी थी। आम इंतखाबात कब कराए जाएं, सीट एडजस्टमेंट करनी है या नहीं। लाहौर एक बार फिर कौमी सियासत का मरकज बन गया। साबिक सदर आसिफ जरदारी की वजीर आजम की रिहाइश का आमद, शहबाज शरीफ ने खुद इस्तकबाल किया। मुलाकात में मुल्की सियासी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। निगरान सेटअप पर भी मुशावरत हुई। दोनों रहनुमाओं में इलेक्शन बर वक्त करवाने पर मुकम्मल इत्तफाक हुआ। साबिक सदर आसिफ जरदारी ने मौजूदा असम्बलियों की मुद्दत अगस्त के दूसरे हफ्ते में ख़त्म करने की तजवीज़ दे दी। मुलाकात में मजीद क्या सलाह मशवरे हुए, अंदरूनी कहानी 24 न्यूज़ ने हासिल कर ली है। मजीद अहवाल जानेंगे राव दिलशाद से। राव, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल जी, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी पहुंचे हैं वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ की रिहाइशगाह मॉल्टॉन, और मॉल्टॉन में जहां बामी दिलचस्पी के अमूर और मजबूरी सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया, वहीं अंदरूनी कहानी जो है वो ज़राए से सामने आई है, जिसके मुताबिक वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ और साबिक सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी के दरमियान मुलाकात में आम इंतखाबात, निगरान सेटअप में आइंदा की सियासी हिकमत अमली पर तफसीली गुफ्तगू की गई है। दोनों रहनुमाओं की मुलाकात में इलेक्शंस का इनेकाद पर वक्त करवाने पर मुकम्मल इत्तफाक किया गया है। इलेक्शन में ताखीर किसी सूरत जो है वो बर्दाश्त नहीं की जाएगी। दोनों रहनुमाओं की जानिब से दो टोक मौक़िफ़ जो है वो सामने आया है। आपके कहें कि आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ की मौजूदा असम्बली की मुद्दत के खात्मे की 8वीं तारीख पर तफसीली मुशावरत भी हुई है, जबकि आसिफ अली जरदारी ने मौजूदा असम्बलियों की मुद्दत अगस्त के दूसरे हफ्ते में खत्म करने की तजवीज़ दे दी है। पीपल्स पार्टी की तजवीज़ पर शहबाज शरीफ की दीगर इत्तेहादियों को भी एतमाद में लेने की यकीनदानी कराई गई है। ज़राए ने कन्फर्म किया है कि आइंदा निगरान वज़ीर आज़म ब्यूरोक्रेट के बजाय सियासतदान को लाने पर भी गौर किया गया है। जबकि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के IMF से इमदादी पैकेज के लिए कलीदी किरदार को सराहा है, और साबिक सदर ने यह भी कहा है कि वज़ीर आज़म को IMF डील पर मुबारकबाद पेश करते हैं। जबकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आसिफ अली जरदारी का इजहार तशक्कुर पर शुक्रिया भी अदा किया है। तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो मईशत के लिए बारूदी सुरंगें बिछाकर गई है, इसे मिलकर साफ करेंगे, ये कहा है साबिक सदर मुमलिकत ने। जबकि वज़ीर आज़म ने यह कहा कि हमारी सारी तवज्जो मईशत की मजबूती पर है। बहुत शुक्रिया राव दिलशाद, आप हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे। हमने तब्दीली के नाम पर मुल्क में तबाही देखी, वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी का कहना है। सिंध हुकूमत के खिलाफ किरदार कुशी की मुहिम चलाई गई। बिलावल भुट्टो का कराची में धाबीजी इकनॉमिक जोन के इफ्तिताह के मौके पर खिताब, कहा आसिफ जरदारी के चीन के दौरों को तनकीद का निशाना बनाया गया। झूठ सच का मुकाबला नहीं कर सकता। आसिफ जरदारी की सोच की वजह से मुल्क को मुआशी इस्तेहकाम मिला। मुल्क को मुआशी बहरान से निकालना हुकूमती तरजीह है। धाबीजी इकनॉमिक जोन से नौजवानों को 1.5 लाख मुलाजमतें मिलेंगी। बदकिस्मती से बिजली की कीमतें बढ़ाना पड़ी। बिजली महंगी करना IMF की शर्त और गर्दिशी कर्जों के बाइस हमारी ज़रूरत है। चीन कर्जे रोल ओवर ना करता तो पाकिस्तान दिवालिया हो चुका होता। पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट से बचाना असल कामयाबी है। वज़ीर आज़म का लाहौर में ताजरों और सन्नतकारों से खिताब, कहा गुज़िश्ता हुकूमत के गलत फैसलों से आलमी सतह पर मुल्की साख को कारी ज़रब लगी। अमरीका से ताल्लुकात बेहतर करने के लिए दिन रात एक कर दिया। निज़ाम में इस्लाहात के लिए 9 माह का वक्त मिला। अब हमें टैक्स बेस को बेहतर और ज़राअत को तरक्की देना होगी। वक्त आ गया है, उठ खड़े हों और चैलेंज को कबूल करें। ये मुश्किल है, नामुमकिन नहीं। पंजाब हुकूमत का टेरर फाइनेंसिंग के खिलाफ सख्त एक्शन का फैसला। साइबर पेट्रोलिंग बढ़ाकर शरपसंदों की मैपिंग शुरू कर दी। कलअदम तंजीमों पर भी कड़ी नज़र रखी जाने लगी। वज़ीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत सूबाई एपेक्स कमेटी के इजलास में अहम फैसले किए गए। इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन कमेटी के इजलास में भी 9 मई के हमलों की शदीद मजम्मत की गई। स्वीडन में तौहीन कुरान और मोबाइल
اور بائبل جلانے کی اجازت اور اسرائیل کی پاکستان بارے ہرزہ سرائی کی شدید الفاظ میں مذمت کی گئی۔ پنجاب حکومت کا ٹیرر فائنانسنگ کے خلاف سخت ایکشن کا فیصلہ، سائبر پیٹرولنگ بڑھا کر شرپسندوں کی میپنگ شروع کر دی، کالعدم تنظیموں پر بھی کڑی نظر رکھی جانے لگی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی اور کور کمانڈر لاہور لیفٹیننٹ جنرل سید عامر رضا کی مشترکہ صدارت میں صوبائی ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ فورم نے نظر ثانی شدہ نیشنل ایکشن پلان پر پیش رفت کا جامع جائزہ لیا۔ سی پیک منصوبوں پر کام کرنے والے غیر ملکیوں کے لیے حفاظتی اقدامات پر اطمینان کا اظہار اور محرم الحرام کے لیے سیکیورٹی کے وسیع انتظامات پر غور کیا گیا۔ اجلاس میں 9 مئی کو توڑ پھوڑ کی وجہ سے سیف سٹی پروجیکٹ کی تنصیبات، ساز و سامان کو بڑے نقصان کے ساتھ ساتھ بعد کے تدارک کے اقدامات پر بھی روشنی ڈالی گئی۔ فورم کو سیلاب سے پیدا مشکلات کو کم کرنے کے لیے سول انتظامیہ اور مسلح افواج کے قریبی تعاون پر بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی صدارت میں اتحاد بین المسلمین کمیٹی پنجاب کا اجلاس بھی ہوا۔ وزیر اعلیٰ کا کمیٹی کو قانونی حیثیت دینے کا فیصلہ۔ کمیٹی نے محرم الحرام کے دوران امن و امان برقرار رکھنے کے لیے حکومت سے ہر ممکن تعاون کا اعلان کر دیا۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ علماء کی خدمات کی قدر کرتے ہیں، مذہبی جذبات کا احترام ضروری ہے، پرامن پاکستان کے لیے علماء سمیت سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ اجلاس میں تمام مکاتب فکر کے 70 سے زائد جید علماء کرام، مشائخ عزائم اور نامور علمی اور دینی شخصیات نے شرکت کی۔ 9 مئی کے واقعات اور فوجی تنصیبات پر حملوں کی شدید مذمت، سویڈن میں توہین قرآن اور بائبل جلائے جانے کی اجازت کے عدالتی فیصلے اور اقوام متحدہ ہیومن رائٹس کونسل میں اسرائیل کی طرف سے پاکستان بارے ہرزہ سرائی کی بھی شدید الفاظ میں مذمت کی گئی۔ شوگر مافیا جیت گیا، عوام پھر ہار گئے، میٹھے کے دام روزانہ کی بنیاد پر بڑھنے لگے۔ کراچی، اسلام آباد، پنڈی، فیصل آباد اور کوئٹہ میں چینی 150 روپے کلو تک جا پہنچی۔ لاہور میں چینی 145 کلو فروخت ہونے لگی۔ گجرانوالہ، سیالکوٹ، ملتان، پشاور اور بنوں میں قیمت 140 روپے کلو ہو گئی۔ ایک ماہ میں چینی کی قیمت میں 40 روپے تک کا اضافہ ہوا۔ شہری پھٹ پڑے، ذخیرہ اندوزوں اور ناجائز منافع خوروں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ شوگر مافیا نے حکومت کو کلین بورڈ کر دیا، قیمت آسمان پر پہنچا دی۔ چینی کی فی کلو قیمت 150 روپے ہو گئی۔ کراچی، اسلام آباد اور راولپنڈی میں چینی کی فی کلو قیمت 150 روپے تک ہو گئی۔ لاہور اور خزدار میں فی کلو قیمت 145 اور کوئٹہ میں چینی 142 روپے فی کلو میں فروخت ہونے لگی۔ گجرانوالہ، سیالکوٹ، پشاور، فیصل آباد، ملتان، بنوں میں چینی کی فی کلو قیمت 140 روپے کلو تک پہنچ گئی۔ حیدرآباد میں 138، سکھر، سرگودا، لاڑکانہ، بہاولپور میں چینی کی قیمت 135 روپے فی کلو۔ چینی کی قیمت میں اضافے پر شہری پھٹ پڑے، لوگوں نے ذخیرہ اندوز اور ناجائز منافع خوروں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ چینی بھی، ہر چیز ہی مہنگائی ہے، گوشت ہے، سبزی ہے، کوئی چیز بھی سستی نہیں ہے۔ حکومت کو چاہیے اگر کچھ کرنا ہے تو عوام کے لیے کریں۔ جو بھی چیز بازار میں لینے کے لیے جاتے ہیں اس کی چیزیں جو ہیں وہ آسمان کو چھو رہی ہیں۔ اب چینی کو دیکھ رہے ہیں، روز بڑھ رہی ہے، آج 35 سے 40 روپے ریٹ ہے اور دیہاتوں میں اس سے بھی 10 روپے زیادہ ریٹ میں چینی بک رہی ہے۔ کچھ دن پہلے لی ہے 125 تھی اور اب 140 ہے، کیا کر سکتے ہیں، اور نیکسٹ آئیں گے تو اس سے زیادہ ہوگا ریٹ۔ دکاندار کہتے ہیں چینی کے 50 کلو تھیلے کی قیمت 6800 روپے تک پہنچ گئی، مہنگی چینی خرید کر سستی کیسے بیچیں؟ شوگر ڈیلرز کے مطابق 2 ہفتے میں چینی کی قیمت میں 22 روپے کلو اضافہ ہوا۔ نئی پیداوار مارکیٹ میں آنے کے باوجود قیمت میں اضافہ سمجھ سے بالاتر ہے۔ ڈیلرز نے الزام سٹے بازوں پر عائد کر دیا، کہتے ہیں مصنوعی قلت پیدا کر کے چینی کی قیمت بڑھائی گئی۔ غریب عوام کے لیے ایک اور مشکل، لاہور میں تندور مالکان نے نان اور روٹی مہنگی کر دی۔ روٹی 15 کے بجائے 25 روپے میں فروخت ہونے لگی۔ نان کی سرکاری قیمت 25 روپے مقرر، تندوروں پر 30 سے 35 روپے وصول کیے جانے لگے۔ گرا فروشی کون روکے گا؟ پرائس کنٹرول مجسٹریٹس کی کارکردگی پر سوالات اٹھ گئے۔ شہریوں نے سرکاری نرخ پر روٹی اور نان کی فروخت یقینی بنانے کا مطالبہ کیا ہے۔ سب سے پہلے بات ہوگی ملک میں مانسون کے دوسرے سپیل کی، جس کے بعد ہم بات کریں گے ستلج، راوی اور چناب میں سیلاب کی صورتحال کے حوالے سے۔ بارشوں اور سیلاب میں ڈوبی دلی کا بھی احوال شامل کریں گے۔ جنوبی کوریا میں سیلاب کی صورتحال کا احوال بھی شامل کریں گے۔ اس کے علاوہ یورپ اور امریکہ میں ہیٹ ویو بھی اس بلیٹن کا حصہ بنائیں گے۔ لیکن سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد، راولپنڈی میں موسلادھار بارش، لاہور، سیالکوٹ، جہلم اور مری سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں ابر کرم برسا۔ پشاور، چارسدام میں بھی تیز بارش ہوئی۔ لنڈی کوتل میں 2 افراد سیلابی ریلے میں بہہ گئے۔ اٹک کے ندی نالوں میں طغیانی دیکھی گئی۔ کوہلو سمیت بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بھی بادلوں کی بھرپور اننگز جاری ہے۔ محکمہ موسمیات نے مزید بارشوں کی پیشگوئی بھی کی ہے۔ گرمی کو گرمی دکھانے کا موقع ہی نہیں مل رہا۔ ملک کے کئی حصوں میں جولائی میں اکتوبر نومبر کے مزے۔ ملکہ کوثر، مری اور گرد و نواح میں بھی رمجھم۔ لاہور میں موسلادھار بارش، کئی علاقوں میں تیز تو کہیں ہلکی بارش۔
آئندہ 24 گھنٹے مزید بادل برسیں گے۔ سیالکوٹ، جہلم، سرائے عالمگیر، شرکپور، ننکانہ، حاصل پور اور سرگودا میں بادلوں کا راج، حبس میں شہریوں نے سکھ کا سانس لیا۔ پشاور میں بادل برسنے سے گرمی ختم، بلوچستان میں کوہلو، گرسنی، لاسے تمبو، منجھرا اور مامند میں موسلادھار بارش ہوئی۔ موسم کی خبر دینے والوں کے مطابق سندھ میں 20 سے 22 جولائی کے درمیان مانسون بارشوں کا نیا سلسلہ شروع ہوگا۔ مانسون بارشوں کے دوسرے سپیل کا احوال آپ نے جانا، اب بات کریں گے سیلابی صورتحال کے حوالے سے۔ دریائے ستلج میں پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ ملتان، مظفر گڑھ کے اضلاع کے دیہی علاقے بھی زیر آب آ گئے۔ دریائے راوی میں نارووال سے سیلابی ریلا گزرتے ہی پانی کے بہاؤ میں بھی کمی آ گئی ہے، جبکہ جسڑ کے مقام پر پانی کا بہاؤ 24,000 کیوسک رہ گیا ہے۔ مزید دیکھیے اس رپورٹ میں۔ دریائے ستلج میں عارف والا، بہاولپور اور بہاول نگر کے مقام پر پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ۔ بہاول نگر میں بھونکا پتن کے مقام پر پانی کے تیز بہاؤ سے زمینی کٹاؤ جاری ہے۔ ہیڈ سلیمان کی ہیڈ ورکس کے مقام پر پانی کی آمد اور اخراج 73,438 کیوسک ہے۔ ہیڈ اسلام کے مقام پر پانی کی آمد اور اخراج 14,221 کیوسک ریکارڈ کیا گیا۔ دریائے چناب میں جھنگ کے مقام پر کھڑی فصلیں پانی کی زد میں ہیں۔ ملتان اور مظفر گڑھ کے اضلاع کے دیہی علاقے بھی زیر آب آ گئے۔ موزام پپلیاں، ہیڈ محمد والا میں فصلیں اور مکانات زیر آب۔ اچ شریف میں ہیڈ پنجرت کے مقام پر پانی کی سطح بھی بلند ہو رہی ہے۔ پانی کی آمد 36,277 کیوسک ریکارڈ کی گئی، جبکہ ہیڈ پنجرت سے پانی کا اخراج 21,337 کیوسک ہے۔ دریائے سندھ میں کوٹ مٹھن کے مقام پر پانی کی سطح میں اضافہ ہونے لگا۔ نصف درجے کا سیلابی ریلا 6 سے 7 روز میں سکھر بیراج پہنچے گا۔ دریائے راوی میں نارووال سے سیلابی ریلا گزرتے ہی پانی کے بہاؤ میں بھی کمی آ گئی۔ جسڑ کے مقام پر پانی کا بہاؤ 24,000 کیوسک رہ گیا۔ نالا بئی میں پانی کا بہاؤ 234 اور نالا ڈیک میں 220 کیوسک ریکارڈ کیا گیا۔ اب رخ کریں گے بھارت کا۔ شمالی بھارت میں بارش سے کئی ریاستوں میں سیلابی صورتحال ہے۔ نئی دہلی بدستور ڈوبی ہوئی ہے، معمولات زندگی بری طرح متاثر ہیں۔ پانی کے 3 پلانٹ بند ہونے سے پینے کے صاف پانی کی قلت پیدا ہو گئی۔ بجلی کا نظام درہم برہم ہونے سے کئی علاقے تاریکی میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ ڈوبی سڑکوں پر بحالی کا آپریشن جاری ہے۔ دہلی میں اسکول، کالج، بیشتر دفاتر بند ہیں۔ مختلف ریاستوں میں بارش اور سیلاب سے ہلاکتیں 145 سے زائد ہو گئی ہیں۔ شمالی بھارت میں بارش سے کئی ریاستوں میں سیلابی صورتحال ہے۔ نئی دہلی بدستور ڈوبی ہوئی ہے، معاملات زندگی بری طرح متاثر ہیں۔ پانی کے 3 پلانٹ بند ہونے سے پینے کے صاف پانی کی قلت بھی پیدا ہو گئی ہے۔ اب بات کریں گے جنوبی کوریا کی، جہاں پر بارشوں سے سیلابی صورتحال ہے۔ مختلف حادثات میں 24 افراد ہلاک، جبکہ متعدد لاپتہ ہو گئے۔ لوگوں کو سیلابی علاقوں سے نکالنے کے لیے ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ ہزاروں افراد کو ریسکیو کر کے محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ ڈیم بارشوں کے باعث بھر گئے، جس کے بعد سیلابی صورتحال پیدا ہوئی ہے۔ یہ بات ہم کر رہے ہیں جنوبی کوریا کی، جہاں پر بارشوں سے سیلابی صورتحال ہے۔ مختلف حادثات میں 24 افراد ہلاک، متعدد لاپتہ ہو گئے۔ لوگوں کو سیلابی علاقوں سے نکالنے کے لیے ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ ہزاروں افراد کو ریسکیو کر کے محفوظ مقام پر کیا گیا ہے، جبکہ حکام کا کہنا ہے کہ ڈیم بارشوں کے باعث بھر گئے، جس کے بعد سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی۔ ادھر ایشیا میں لوگ بارشوں اور سیلاب میں گھرے ہیں، لیکن یورپ اور امریکہ ان دنوں شدید گرمی کی لپیٹ میں ہے۔ اٹلی، اسپین، فرانس، جرمنی اور پولینڈ سمیت کئی یورپی ممالک میں ہیٹ ویو کا خدشہ ہے۔ فلوریڈا، ٹیکساس، کیلیفورنیا، واشنگٹن تک کئی ریاستوں میں پارہ 45 ڈگری کو چھو سکتا ہے۔ ڈیتھ ویلی میں 54 ڈگری سینٹی گریڈ کا نیا ریکارڈ بننے کا بھی امکان ہے۔ موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات سامنے آنے لگے۔ یورپ اور امریکہ ان دنوں شدید گرمی کی لپیٹ میں۔ یورپین اسپیس ایجنسی اور امریکہ کے نیشنل ویدر ایجنسی نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ یورپ میں اگلے ہفتے درجہ حرارت ریکارڈ سطح پر جانے کا خطرہ۔ اٹلی، اسپین، فرانس، جرمنی اور پولینڈ شدید گرمی کی لپیٹ میں آ سکتے ہیں۔ ہیٹ ویو کے خطرے کے پیش نظر روم، فلورنس اور بولوگنا سمیت 15 شہروں کے لیے ریڈ الرٹ جاری کر دیا گیا۔ اسپین کے شہر اسپین میں پارہ 37 اور فرانس کے علاقے ایکسین میں 37 ڈگری تک جانے کا امکان ہے۔ یونان کے شہر لاریسا کو درجہ حرارت 39 ڈگری تک ہونے کے بعد سیاحوں کے لیے بند کر دیا گیا۔ آنے والے دنوں میں پارہ 41 ڈگری تک جانے کا امکان ہے۔ امریکہ کے یہ ریاستیں بھی شدید گرمی کی لپیٹ میں ہیں۔ نیشنل ویدر ایجنسی نے ہیٹ ویو الرٹ جاری کر دیا۔ فلوریڈا، ٹیکساس، کیلیفورنیا، واشنگٹن اور دیگر کئی ریاستوں میں پارہ 45 ڈگری کو چھو سکتا ہے۔ ماہرین کے مطابق آنے والے ہفتے میں کیلیفورنیا کے علاقے ڈیتھ ویلی کا درجہ حرارت ریکارڈ 54 ڈگری سینٹی گریڈ کو چھو سکتا ہے۔ لاس ویگاس میں پارہ 47، ریاست ایریزونا کے شہر فونکس میں 40 ڈگری۔ پنجاب، خیبر پختونخوا اور ملک کے دیگر حصوں میں بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 17 جولائی تک مختلف مقامات پر بادل برسنے کا سلسلہ جاری رہے گا۔ پنجاب کے موسم کی بات کریں تو لاہور سمیت کئی اضلاع میں بارش ہوئی، مزید بارش کا بھی امکان ہے۔ لاہور میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت
35 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। इसी तरह से अगर इस्लामाबाद की बात की जाए तो बादल बरसे हैं वहां पर भी और मजीद बारिश भी मुतवक्के है। ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत की बात कर लें अगर तो 36 डिग्री सेंटीग्रेड रहा। इसके बाद बात करते हैं सिंध की, जहां पर गर्मी की लहर जारी है, ताहम कराची और गिरदनवा में बूंदाबांदी हो सकती है। शहर कायद में ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 34 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। बलूचिस्तान की बात करेंगे, कहीं गर्मी तो कहीं मतला अबर आलूद है। बारखान, कोलो, खुजदार में बारिश का इम्कान है। कोयटा में ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 38 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। दूसरी जानिब खैबर पख्तूनख्वा में भी मौसम अबर आलूद और कहीं कहीं बारिश का इम्कान है। पेशावर में ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 40 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। इसी तरह गिलगित बल्तिस्तान में मतला जुज़वी अबर आलूद, जबकि आज़ाद कश्मीर में गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्किल। वज़ीर आला मोहसिन नकवी का DHQ हस्पताल ननकाना साहब का अचानक दौरा, मरीजों को फराहम की जाने वाली इलाज की सहूलियात का जायजा लिया। वज़ीर आला ने मरीजों से तिब्बी सहूलियात के बारे में पूछा। खातून अपने बच्चे के मरज़ का बताते हुए आपदीदा हो गई। मोहसिन नकवी ने खातून को दिलासा दिया, कहा कि माँ जी आप फिक्र ना करें, बच्चे का इलाज अपनी निगरानी में कराऊंगा। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल ननकाना साहब का दौरा, इमरजेंसी, ICU, बच्चा वार्ड, रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट, लेबोरेटरी समेत मुताबिक शोबों का तफसीली मुआयना किया, रिकॉर्ड भी चेक किया। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने मुख्तलिफ वार्ड में जेर इलाज मरीजों की आयादत की, एक का हाल पूछा, कई मरीजों से हाथ मिलाया, तसल्ली दी और अस्पताल से मिलने वाली तिब्बी सहूलतों बारे दरियाफ्त किया। एक खातून अपने बच्चे के मर्ज के बारे में बताते हुए आपदीदा हो गई। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने खातून को दिलासा दिया, बच्चे के इलाज अपनी निगरानी में कराने का वादा किया, इंशाअल्लाह बच्चा जल्द सेहतियाब हो जाएगा। वज़ीर आला ने बच्चे को फौरी तौर पर लाहौर मुंतकिल करने की हिदायत की। मोहसिन नकवी ने अस्पताल इंतजामिया को हिदायत की कि मरीजों को बेहतरीन तिब्बी सहूलतें फराहम की जाएं। वज़ीर आला ने पुरानी व्हील चेयर तब्दील करके फौरी तौर पर नई व्हील चेयर का इंतजाम करने का हुक्म दिया। मोहसिन नकवी ने अस्पताल में सफाई सुथराई के इंतजाम का भी तफसील से मुशाहिदा किया। वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट में पानी जमा होने और गंदगी पर बरहम हो गए, मुतल्लिका अमले को बुलवाया, अस्पताल और वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट में सफाई सुथराई को यकीनी बनाने का हुक्म दिया। नजर डालते हैं दुनिया भर से अहम और दिलचस्प खबरों पर सेगमेंट 100 सेकंड्स में। अमेरिका के सदर जो बाइडन ने 8,04,000 तलबा का 39 अरब डॉलर का कर्जा माफ कर दिया। महकमा तालीम ने ऐलान किया कि 20 से 25 साल तक माहाना इनकम ड्रिवन रीपेमेंट करने वाले तलबा के कर्जे माफ कर दिए जाएंगे। सेक्रेटरी तालीम का कहना है तवील अरसे से कर्जदार सिस्टम में मौजूद खामियों की वजह से मुश्किलात का शिकार थे। ये निज़ाम हकदारों का कर्जा माफ करने की दुरुस्त निशानदही नहीं कर पा रहा था। आयरलैंड के नवाही गांव में दुल्हन की अनोखी ख्वाहिश पूरी हो गई। दुल्हन फूलों से सजी गाड़ी के बजाय ट्रैक्टर पर शादी के लिए चर्च पहुंची। अपनी शादी पर ट्रैक्टर पर सवार होकर जाना कैथरीन का ख्वाब था। अमेरिकी रियासत फ्लोरिडा में ज़राफ़े जितना लंबा अस्तहा पकड़ा गया। दियोकामत अस्तहा 19 फीट लंबा और 56 किलो वज़नी है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक बर्मीज़ पाइथन अब तक का पकड़े जाने वाला इस नस्ल का सबसे बड़ा अस्तहा है। कनाडा में खातून ने टूथब्रश जमा करने का आलमी रिकॉर्ड बना डाला। खातून केली हार्डी ने रिकॉर्ड बनाने के लिए 1,618 टूथब्रश जमा किए। केली हार्डी ने 12 साल की उम्र से टूथब्रश जमा करने शुरू किए थे। अब तक जमा होने वाले रंग बिरंगे जखीरे में मुख्तलिफ कार्टून और थीम्स वाले टूथब्रश भी शामिल हैं, जिन पर स्टार वॉर्स और सिम्पसन के किरदार बने हैं। विंबलडन टेनिस चैंपियनशिप के फाइनल में बड़ा अपसेट। विंबलडन के विमेन सिंगल्स फाइनल में ट्यूनिस की ऑन्स जिबियर को शिकस्त हो गई। जमहूरिया चेक की गैर मारूफ मार्केटा ने टाइटल अपने नाम कर लिया। मार्केटा ने फाइनल में 6-4 और 6-4 से कामयाबी समेटी। जमहूरिया चेक की मार्केटा ने कैरियर का पहला ग्रैंड स्लैम जीत लिया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।